اسلام آباد سے براہ راست سرکاری ملازمین کا مثالی احتجاج سخت بارش کے اندر، رحمان باجوہ صاحب قیادت کر رہے ہیں احتجاج کی براہ راست اسلام آباد سے، ملاحظہ فرمائیں۔ آج بارش کے اندر بھی آج بارش کی وجہ سے جو ہمارا پروگرام درم برم بھی ہوا ہے، مگر 14 تاریخ کو انشاءاللہ تعالی پاکستان بھر کے ملازمین کو یہ میسج ہے، 14 تاریخ کو بڑا واضح ہے کہ ملازمین کے حقوق کی لڑائی آندھی ہو، طوفان ہو، بارش ہو، ہم ملازمین کے حقوق کی میسج کو شیئر کریں، گھروں میں بیٹھ کے، دفاتر میں بیٹھ کے، گھروں اور دفاتر میں بیٹھ کے مطالبے پورے نہیں ہوتے۔ لاہور کے اندر آج ہمارے تمام ٹیچرز جو ہم نے کال دی ہوئی تھی آل گورنمنٹ امپلائیز گرینڈ الائنس سے، ٹیچر اور تمام یونین ایسوسی ایشن سول سیکرٹریٹ کے سامنے احتجاج کر رہے ہیں، خیبر پختونخوا میں عقیقہ کی لیڈرشپ تمام اضلاع کے اندر احتجاج کر رہے ہیں، باہر نکلنا پڑے گا، دفتروں اور گھروں میں بیٹھ کے کوئی بھی مطالبے پورے نہیں ہوں گے، اور جو آپ سے ایک وعدہ ہے کہ پھر سے